مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الاحوال مقتهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا ما مدى يا واسع الكرم چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میری چشم عالم سے چھپ جانے والے سامنے دی وقار آج کا یہ عظیم الشان پروگرام ذکر حبیب کی رات 19ویں سالانہ محفل پاک کا آغاز چند لمحوں میں خلق کائنات مالک کائنات اللہ رب العالمین کی نازل کردہ کتاب صحیفہ انقلاب قرآن کریم برہان رشید سے انشاءاللہ ہوگا. محترم جناب صوفی خالد نوشاہی صاحب دن رات محنتیں مشقتیں کر کے اور میں مشقتیں برداشت کر کے اتنے اتنے حسین و جمیل غلامان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے دیکھنے کو ملتے ہیں اور یہ سرکار کی محفل سجانا کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. سجانے والا بھی بڑا بے مثال ہے اور اس محفل کے اندر آنے والا بھی بڑا بے مثال ہے. شاعر نے کیا خوب کہا ہے نا کہ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں, آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں. حاضرین ذوالقار, جب سرکار نے آپ کو بلا ہی لیا ہے تو براہ کرم اندر تشریف لے آئیں تاکہ محفل پاک کا آغاز احسن طریقے کے ساتھ ہو سکے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, تلاوت قرآن کریم برہان رشید کے لیے تشریف لاتے ہیں قاری محمد اشفاق صاحب, ان سے ملتمس ہوں کہ اللہ رب العالمین کی مقدس کتاب سے آج کی اس مقدس بزم کا آغاز فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. هو الله الذي لا إله إلا هو هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.